हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले हम बात शुरू करेंगे अनीक घोष की, जिन्होंने अपनी अपडेट शेयर की है और इस साल की इन्होंने प्रिपरेशन 2025 के लिए बल्कि अपने प्लान्स बताए हैं। प्लान्स तो इतने ख़ास नहीं बताए, मगर अपनी जो इन्होंने एक इरादा कर रखा है कि भाई मैंने मिस्टर ओलंपिया के लिए क्वालिफाई करना है। इसके बारे में हम पहले भी कह चुके हैं कि भाई पहले तो ये मैं एक बात बताऊं सच्ची, ये पिछले साल जो इनके अपडेट्स थे ना, वो काफ़ी थिकनेस की साइड पे ज़्यादा थी, इतने ज़्यादा सेपरेशन नहीं थी। हेवी तो ये थे ही, अपर बॉडी तो देखें इनकी, अगर आप देख ले आर्म्स, शोल्डर्स और चेस्ट बहुत हेवी है, बहुत ज़बरदस्त है। एक ज़बरदस्त जो एक बॉडी बिल्डर होता है ना, उसकी एक ड्रीम किस्म की एक फिज़ीक जो चाहता है ना, वही इसकी थी। बट ये चाहता है कि मिस्टर ओलंपिया के लिए क्वालिफाई करे। मेरे ख्याल में ये करना भी चाहिए इसको, क्योंकि इनकी जो फिज़ीक है वो बहुत खूबसूरत है। बैक पे थोड़ा सा ज़्यादा वर्कआउट कर ले, ये कंपटीशन से इनकी कुछ हमने पिछले साल की कंपटीशन से कुछ इनकी वीडियो ली है, ताकि आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो कि भाई साहब जो है ना किस लेवल पे पहुंच गए हैं। इसमें देखें, 2024 में जो इनकी सेपरेशन थी मिडिल सेक्शन की, बहुत ही कमज़ोर थी। इस साल मेरे ख्याल में कंपैरेटिवली अभी तक काफ़ी अच्छा चल रहे हैं और शुरू से ही अपने आप को रिप्ट लेकर जा रहे हैं। और उसकी वजह ये है, शायद ये जान गए हैं कि भाई आखिरी दिनों में या आखिरी समय पर बहुत ज़्यादा वर्कआउट करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है। तो इससे बेहतर है कि शुरू से ही अपने आप को थोड़ा सा क्लियर लेकर चले, ताकि आखिर में इतना ज़्यादा मुझे ना करना पड़े। इसने कहा कि भाई मेरा तो इरादा है कि मैं 2025 में मिस्टर ओलंपिया के लिए एटलीस्ट क्वालिफाई करूं, और हम चाहते भी हैं कि भाई ये क्वालिफाई करे। हमें देखें ये फिज़ीक आप चेक कर लें, डेफिनेटली मिस्टर ओलंपिया के लेवल की फ़िज़ीक है। और कुछ ना हो तो जाकर वहाँ पर बहुत कुछ सीख सकते हैं। इंडिया में जितने भी बॉडी बिल्डर्स हैं और जितने भी मेंस फिज़ीक में कम्पीट करने वाले हैं, इनमें बहुत अच्छे इनका एक लेवल है। ये नहीं है कि भाई ये कोई इंस्टाग्राम पे या सोशल मीडिया पर आकर बड़की मार रहे हैं, वो दिखा भी रहे हैं आपको। मुझे इनका तो मिडिल सेक्शन बहुत अच्छा लग रहा है और अपर बॉडी तो अमेजिंग है। बैक पे थोड़ा सा वर्कआउट इनको कर लेना चाहिए, जो कि डेफिनेटली इनके कोचेज़ और इनके जो फैंस हैं वो इनको बताते रहते होंगे। उसके बाद मच अवेटेड बो बोहन चौहान की, और इन्होंने एक साल का एक लंबा गैप लेकर इस साल वापस आए हैं और ये कह रहे थे कि भाई मैंने जो एक साल का गैप लिया है वो इसलिए लिया है कि मैं थोड़ा सा हैवी होके आ जाऊं, अपना साइज़ बढ़ाऊं और अपने मसल्स पे ज़्यादा वर्कआउट करूं, और जो वीकनेसेस हैं उस पे ज़्यादा मैं वर्क करके लोगों को दिखा सकूं या अपनी बॉडी को फिल कर सकूं, जो कि ऑब्वियसली मेरे ख्याल में हर एक बॉडी बिल्डर करना चाहता है, करता भी है। और यही एक तरीका है अगर आपने आगे जाना है तो। फ़िलहाल तो इतनी ज़्यादा रिप नहीं है, कंडीशन नहीं है और सेपरेशन इतनी ज़्यादा नहीं है। ऑब्वियसली इन्होंने अभी तक इरादा नहीं किया हुआ है कि कहाँ पर ये कम्पीट करने वाले हैं या कब कम्पीट करने वाले हैं। बट इन्होंने अपनी एक अपडेट शेयर करी है और दिखा रहे हैं हमें कि भाई ये मेरी प्रेजेंट सिचुएशन है। बैक चेक कर ले, बैक बहुत खूबसूरत मेरा ख्याल में इनका बन के आ रहा है। मिडिल सेक्शन भी बहुत ही खूबसूरत बन के आ रहा है, क्योंकि इनका बैक बहुत ही फ्लैट था। मोस्ट इंडियन बॉडी बिल्डर्स जो है ना और एथलीट्स जो हैं, उनके साथ यही मसला है, बैक बिल्कुल ही फ्लैट होता है। और इसकी वजह हम बार बार बता चुके हैं, क्योंकि हमारे लोग शीशे में सिर्फ फ्रंट देखते हैं। बैक जिस तरह इन फोटोज़ में बैक का शीशा लगा हुआ है तो दिख रहा है, बट मेरे ख्याल में ये सिर्फ इंडियंस के साथ नहीं है, मोस्ट इंटरनेशनल बॉडी बिल्डर्स के साथ भी यही होता है। डिफरेंस वही बैक की वजह से बनता है। और अगर बैक और फ्रंट दोनों एक या बॉडी बिल्डर्स के एक जैसे हों तो फिर साइज़ और कंडीशन की बात होती है। एनी हाउ ही इम्प्रूव्ड अलॉट। अब देखना पड़ेगा कि ये कब इम्प्रूव नहीं कम्पीट करते हैं और कहाँ पर कम्पीट करते हैं। मोस्टली तो ये अमेरिका में कम्पीट करते हैं, इन पे काफ़ी ज़्यादा उससे पिछले साल वो इल्ज़ाम भी लगे थे कि इंडिया में एक जगह पर ये कम्पीट करने वाले थे अली बिलाल के ख़िलाफ़, और उनको पहले ही बता दिया गया था कि आपको हम जितवाएंगे, और उसमें इसलिए ये आए थे, वरना ये बाहर ही कम्पीट करते हैं।
بٹ اینی ہاؤ دیٹ واز اے کنٹروورسی اور اس کو ہم جانے دیتے ہیں. آئی تھنک ہی ہیز امپرووڈ اے لاٹ. 1 سال آف لیا ہے تو اچھا لیا ہے. اور آف کی بات کرتے ہیں تو بھرت سنگھ جو ہیں وہ بھی واپس وہ بھی واپس آ رہے ہیں اس سال 2025 میں. لاسٹ ایئر انہوں نے کب کمپیٹ کیا تھا؟ میرے خیال میں 2022 میں انہوں نے کمپیٹ کیا تھا آرنولڈ ایمیچور میں. اور 2 سال کا لمبا گیپ لے کر یہ واپس آ رہے ہیں. اور ان کی آپ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے اپڈیٹ شیئر کیے کہ میرے کچھ مسئلے مسائل چل رہے تھے جو بھی تھے انہوں نے نہیں بتایا. بٹ کہہ رہے کہ اس سال میں کمپیٹ کروں گا اور واپس تیاری پکڑ رہا ہوں. اور آرنولڈ جو ایمیچور کمپٹیشن تھا اس میں ٹھیک ٹھاک انہوں نے پوزیشن بھی لی تھی کلاسک فزیک میں، کیونکہ ان کی جو باڈی ہے وہ کلاسک فزیک کے لیے کافی خوبصورت ہے اور کافی زبردست ہے. مینس فزیک میں بھی یہ آئے تھے مگر اس میں اتنا خاص یہ نہیں کر پائے تھے. مگر کلاسک میں ان کو پوزنگ بھی بہت زبردست آتی ہے، تو کلاسک میں انہوں نے ٹھیک ٹھاک پوزیشن لی تھی. اتنی بھی زبردست نہیں تھی بٹ آپ ایک کمپٹیشن کے لیے جاتے ہو اس میں چھٹی پوزیشن بھی آ جائے، ٹاپ 6 میں بھی آ جائے یا ٹاپ 5 میں آ جائے تو کافی بندے کو ایک بوسٹ ملتا ہے. سو ہی واز لوکنگ گڈ. اب دیکھتے ہیں کہ 2025 میں یہ پھر کہاں سے کمپیٹ کرنے والے ہیں اور کب ہمیں یہ اسٹیج پہ دکھیں گے. انہوں نے وعدہ تو کیا ہوا ہے، وعدہ اس طرح کیا ہے کہ بھائی میں واپس آنے والا ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی ویڈیوز ہیں، ان کے اپڈیٹس ہیں اپنے ورک آؤٹ کے. اور یوں لگ رہا ہے کہ انہوں نے ورک آؤٹ تو نہیں چھوڑا تھا بٹ کمپٹیشن میں جانے سے تھوڑا سا کترا رہے تھے. جو بھی وجہ تھی ہوپ فلی سارے مسئلے مسائل ختم ہو گئے ہوں گے اور جو بھی اس کو روک رہا تھا یا جو چیز بھی اس کو روک رہی تھی وہ چیزیں سارٹ آؤٹ ہو گئی ہوں گی. اور اب یہ ہمیں 2025 میں دیکھیں گے کمپیٹ کرتے ہوئے. یہ بات یاد رکھیں کہ بھائی ہر سال اور ہر مہینے نئے نئے نوجوان اور ایتھلیٹس آتے ہیں اور ان کے ساتھ کمپیٹ کرنے کے لیے آپ کو یہ نہیں ہے کہ بھئی میں 2022 میں کمپیٹ کر چکا ہوں سو یو شوڈ گیو می رسپیکٹ اور مجھے ایکسٹرا نمبر دے دیں. وہ نہیں ہوتا آج کل بہت زیادہ فاسٹ ہو گیا. جس طرح ساری دنیا فاسٹ ہو گئی باڈی بلڈنگ بھی فاسٹ ہو گئی ہے. سو دیکھیں گے کہ یہ اپنی پوزیشن واپس پکڑ لیتے ہیں، اپنی جگہ لے لیتے ہیں. یعنی یہ میرے خیال میں یہ پورا سال واپسی کا ہے. واپسی سدھارتھ بھائی بھی کر رہے ہیں. سدھارتھ جیسوال ساروں کو پتہ ہوگا، میرے خیال میں یہ جانے پہچانے بندے ہیں. 2-3 سال تک یہ کوچنگ کرتے رہے، لوگوں کو لڑکوں کو تیار کرتے رہے اور ان کے تیار کردہ جو لڑکے تھے وہ ٹھیک ٹھاک پوزیشنز لے کر آ رہے تھے. اور میرے خیال میں لوگ جو نئے باڈی بلڈنگ میں آنے والے ہیں یا ان باڈی بلڈنگ کے ساتھ یا مینس فزیک کے ساتھ اٹیچ ہونے والے لڑکے ہیں ان کو شاید یاد بھی نہ ہوگا کہ بھئی سدھارتھ بھائی نے کبھی کمپیٹ کرا تھا. بٹ 3 سال پہلے انہوں نے دو سال پہلے آلموسٹ کمپیٹ کیا تھا انہوں نے. اور انہوں نے پرو کارڈ جیتا تھا IFBB. اور میرے خیال میں ریسنٹلی ان کا IFBB پرو کارڈ جو ہے وہ ایکسپائر یا پتہ نہیں کینسل ہو گیا تھا، ٹرمینیٹ کیا گیا تھا کسی وجہ سے. انہوں نے خود بولا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ واپس بحال ہو جائے گا. یہ کب کمپیٹ کرنے والے ہیں؟ یہ میرے خیال میں اگست میں کمپیٹ کرنے والے ہیں، یا تو ٹیکساس میں یا فلوریڈا میں کرنے والے ہیں. ان 2 جگہوں پر کہیں پر بھی یہ کمپیٹ کر سکتے ہیں کہ ہمیں دکھیں گے. اور انہوں نے خود کہا ہے کہ میں ٹیکساس یا فلوریڈا میں کمپیٹ کروں گا. اور میرے خیال میں ان کا جو ارادہ ہے وہ ہے مسٹر اولمپیا میں جانے کے لیے. ہاں واقعی میں ان کو جانا بھی چاہیے. آپ ان کی فزیک دیکھ سکتے ہیں، ان کے اپڈیٹ چیک کر سکتے ہیں. بہت ہی زبردست بڑھیا قسم کی فزیک ہے ان کی. اور 2-3 سال ڈیفینیٹلی انہوں نے لوگوں کو کوچ کیا ہے تو ان کے پاس اتنی زیادہ نالج تو پہلے سے ہی تھی، اب اور بھی آ گئی ہوگی کہ بھئی ان کے. اور اپنی باڈی پہ انہوں نے ورک آؤٹ بھی کیا ہوگا، ایکسپیریمنٹ بھی کیے رہے ہوں گے تو ان کو تو پتہ ہی ہوگا کہ بھئی مجھے کیا ضرورت ہے، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے. جس طرح ہم نے پہلے بتایا تھا بیک اوبیسلی تھوڑا بہت مسئلہ تو ہے جو مجھے لگ رہا ہے. اب فرنٹ تو ان کا بہت ہی خوبصورت ہے. مجھے ابھی بھی یاد ہے انہوں نے جب کمپیٹ کرا تھا اس وقت ان کا فرنٹ اتنا خوبصورت نہیں تھا. مجھے فرنٹ بہت اچھا لگ رہا ہے، بیک تھوڑا سا مجھے کمزور نظر آ رہا ہے. دیکھتے ہیں کہ ٹیکساس یا فلوریڈا میں یہ کون سے کمپٹیشن میں جاتے ہیں اور کیا پوزیشن لے کر آتے ہیں. I wish him luck, to be honest. He is a hard working guy.
بہت ہی اچھے انسان ہیں، ہارڈ ورکنگ ہے اور باڈی بلڈنگ سے جڑے ہوئے ہیں، اور ای ڈیزرو ٹو بی ان اولمپیا ٹو بی آنیسٹ. یہ ایک شوقین بندے ہیں، اور مطلب ہے کہ اس شوق کے لیے انہوں نے 5-6 سال پرو کارڈ حاصل کرنے کے لیے محنت کری تھی. سو ہی ڈیزرو اٹ.